صحیح بخاری کی روایت آپ نے سنی ہوئی ہوگی کہ جو شخص رات کو آنکھ کھلتی ہے, اور آج کل کھل ہی جاتی ہے جب بجلی چلی جاتی ہے, تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کے کچھ فیصلے ہیں. کوئی نہیں بھی اٹھنا چاہتا تھا جد کے لیے, اللہ ایک مرتبہ اٹھا دیتے ہیں, پھر کسی کی مرضی ہے اللہ کی اور قریب ہو جائے. اگر اٹھو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ, یہ کلمات پڑھو. حدیث کہتی ہے جو الفاظ یہ پڑھ کے دعا کرے اس کی دعا رد نہیں ہوتی. سب سے پہلے تین دعائیں کیا کریں. اللہ کے رسول جب کسی کے لیے دعا کرتے بدا ابھی نفسی, پہلے اپنے لیے دعا کرتے, تو آپ سب سے پہلے اٹھ کے دعا کیا کریں. ابھی آدھی رات ہے, سحری ہے, نماز سے پہلے اللہم اہدنی اللہم اہدنی, اللہ مجھے ہدایت دے. دوسری دعا اللہم اشفی امی و ابی, اگر زندہ ہیں یا اللہ میری ماں اور میرے باپ کو شفا دے. واحفظہما, اور ان کی حفاظت فرما. بالخیر والعافیہ, خیر اور عافیت کے ساتھ. اور اگر دنیا سے جا چکے ہیں اللہم ارحمہما وارفع درجتہما, اللہ ان کو معاف فرما دے, ان کے درجے بلند فرما دے. اور تیسری دعا کبھی نہ بھولیے اللہم اصلح نیاتی وذریاتی, یا اللہ میری نیتوں کو بھی